हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी ज्वाइन किया है तारिक फतेह साहब ने, और बहुत शुक्रिया सर सबसे पहले कि आपने आज ज्वाइन किया। थैंक सर यू। पहला टॉपिक जो मैं आपसे पूछना चाहूंगी और समझना चाहूंगी वो ये कि ये हमारी तरफ इंडिया पाकिस्तान को अगर हम देख लें, यहाँ के मुस्लिम्स हमें कुछ बाकी दुनिया से अलग क्यों नजर आते हैं कि इनके ना पढ़ाई लिखाई में कोई खास कुछ लोग बाहर निकले होंगे, दो चार के अलावा हमें किसी का नहीं मालूम, लेकिन या कोई हमें नुमाया नजर नहीं आता दुनिया में कि कोई साइंस में इन्होंने कोई काम किया हो, कुछ इन्होंने इस तरह की चीज। लेकिन हिजाब और इस किस्म के नॉन इश्यूज के पीछे पड़े रहते हैं। सारी दुनिया कहाँ से कहाँ चली गई, हम अभी तक इस्लामोफोबिया और हिजाब के पीछे जो है वो लड़ रहे हैं और पूरे कहना चाहिए रैलीज निकाल रहे हैं, हंगामा कर रहे हैं। आपके ख्याल से ऐसा क्यों करते हैं? कि जनरलाइज करना मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के मुसलमानों का एक आइडेंटिटी क्राइसिस है। और जब मैं हिंदुस्तान पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ तो मैं मलाबार की नहीं कर रहा या तामिल मुसलमानों की नहीं कर रहा। ये एक कंसेप्ट है कि ज़मीन से इनका ताल्लुक नहीं रखते ये आपने, इनको प्यार नहीं है ज़मीन से, ये उस हिंदुस्तान की ज़मीन को अपनी ज़मीन नहीं समझते, ये इनका कोई लगाव दरियाए सिंध से नहीं है। रावी वावी से हो भी जाए तो वो भी क्योंकि लाहौर के पास बहता है, लेकिन दे लुक एट एवरीथिंग विदाउट टेकिंग ओनरशिप ऑफ द हेरिटेज। तो ये दुनिया की वाहिद लोग हैं जो अपनी आइडेंटिटी से बड़े शर्मिंदा रहते हैं। इनका ना कोई हीरो है ना इनका, यानी ये ऐसे लोग हो गए कि इनका हीरो वो होता है जिन्होंने इनकी ठुकाई लगाई होती है। सो मैं पाकिस्तानी समझता हूँ वो लोग जो पंजाबी मुसलमान हैं या जो इंडिया से बकौल उनके हिजरत करके इस पाक सरजमीन पे आके अपनी उर्दू छोड़ के गए। बाकी लोग पाकिस्तानी मैं नहीं समझता, ना बलोच पाकिस्तानी है, ना सिंधी और ना पश्तून। उनकी अपनी रिवायात हैं, उनके अपने क्लेम है टू नेशनहुड और बिल्कुल जायज़ हैं। बलूचिस्तान तो एम्बेसी होती थी पाकिस्तान में, पश्तूनिस्तान का आप देखिए कि बीच में लाइन डाल दी, ड्यूरेंट लाइन, और कह दिया कि पश्तो बोलने वाले मुसलमान इधर हो जाएं और पश्तो बोलने वाले मुसलमान उधर हो जाएं। तो दोनों देखते रहे कि क्या डिवाइड कर रहे हो फिर तुम। बोले नहीं नहीं आप लोग दो हो गए। अब तो ये भी नहीं था जैसे पंजाब सिखों और मुसलमानों में बटा या समथिंग। सो वी आर अ पीपल हु हैव नो आइडिया कि हम किसी ज़मीन से कैसे लगाव रखें। आप अगर जाते हैं ईरान या तुर्की तो उनकी हिस्ट्री, उनकी ज़मीन, उनकी कहानियाँ, उनके फोक हीरोज़ होते हैं वहीं के, है ना। चाहे उसमें पोइट्री आ जाए, आर्ट आ जाए, अरबों के इसी तरह के हीरोज़ अलग हैं। वो जो उनके गाने वाले हैं अलग, उनके शायर अलग हैं, चाहे वो philosophers like people who went to सेनेगाल और वहाँ से फ्रांस गए। बेतहाशा वैरायटी है अपनी अरब आइडेंटिटी को संभाले हुए। एडवर्ड सईद ने कहा था कि वहाँ 2-3 साल रह जाओ तो खुद ब खुद आदमी अरब बन जाता है मिडिल ईस्ट के अंदर। हमारे यहाँ आपको कोई मिलेगा ही नहीं ये 3 माइनॉरिटीज के अलावा जिसको जमीन से कोई लगाव हो। तो जो आए थे लखनऊ से लालू खेत, वो भी नाराज हैं, क्या आ गए यहाँ, कहाँ से करे। हालांकि उनको उन्होंने कब्जा किया पाकिस्तान के कल्चर और हेरिटेज पे। और पहले अगर आप टीवी रेडियो ड्रामे देखें तो पाकिस्तान उनमें नहीं नजर आता था, उसमें लखनऊ आता था, बरेली आता था, पता नहीं दुनिया भर के छोटे छोटे गांव का जिक्र हो जाता था। कभी ठट्ठा का जिक्र किसी प्ले में नहीं हुआ, किसी रेडियो प्ले में ठट्ठा नहीं आया बीच में, या कोई कह दे लजबेला का जिक्र हुआ हो। सो दे वर कट ऑफ फ्रॉम दिस रियलिटी एंड दैट इज वाई जब आप की मौसीकी, आपकी
کی زمین, آپ کی زبان, everything is not meshed together as your heritage, you have nothing left. تو پھر تو آپ یہی ڈرامے بازی کریں گے نا کہ عرب سے زیادہ عرب اور ایرانی سے زیادہ ایرانی آپ ہی ہیں. کسی کو فکر نہیں ہے کہ کون حجاب کہاں پہن رہا ہے. اور آپ بتائیے ہندوستان کے اندر ایک جیسے جہاد کا سما بنا ہوا ہے کہ لڑکی جناب, وہ لڑکی دیکھیے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات, جب وہ آتی, وہ شیرنی جسے آج کل کہہ رہے ہیں, وہ آتی اپنی اسکوٹر پہ جا کے پارک کرتی ہے اور وہ کیمرہ اس کو فالو کر رہا. وہ موٹر سائیکل پہ کریش ہیلمٹ نہیں پہنتی, حالانکہ انڈیا کا قانون ہے آپ موٹر سائیکل نہیں چلا سکتے وداؤٹ کریش ہیلمٹ. آئرنی دیکھیے کہ کریش ہیلمٹ پہ تو اسے کوئی اعتراض ہونا نہیں چاہیے کیونکہ وہ تو اس کا ڈیمانڈ ہے کہ سر میرا کور ہونا چاہیے. تو وہ موٹر سائیکل پہ آتی ہے بغیر ہیلمٹ کے, وہ نیچے اتر کے جب پورے خوار ایٹیٹیوڈ سے لے کے آتی تب وہ سر پہ حجاب ڈالتی اور اللہ اکبر کے نعرے لگاتی ہے جو جنگ کا نعرہ ہے بیسیکلی. اینڈ شی سو the element of dishonesty is sewn into everything we do. ہم نے پاکستان کا قصہ بتائیے, اس شخص سے بنوا لیا جس کو یہ نہیں پتا تھا کہ مسجد میں جوتے نہیں پہنتے. اس کو گاندھی جی نے بتانا پڑا کہ بھائی جان جوتے پہنے ہوئے, why should I take off my shoes؟ یہ جناح صاحب کی بات ہے. وہ پورک کھا رہا ہے, شراب پی رہا ہے, دارو بیٹا, 16 سال کی لڑکی بھگا کے لے گیا, دوست کی بیٹی کو لے گیا, بیوی بنایا 2 سال بعد, زنا کرتا رہا اس وقت تک. he should be charged posthumously for pedophilia. اور پھر اپنی بیٹی سے کہہ دیا تم نے پارسی سے شادی کیسے کی. اتنی میڈ ہاؤس. ایک آدمی جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہ ہو, جو انگریز کے کہنے پہ چلے, چرچل اس سے چھپ کے ملتا تھا کہ کوئی دیکھ نہ لے کہ میں اتنے گھٹیا آدمی سے مل رہا ہوں. وہ لوگ جناح صاحب کو کہتے ہیں قائد اعظم. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو کوئی بھی پاکستان کی سندھ یا پنجاب یا فرنٹیئر کی تاریخ کا آدمی ان کو ملا ہی نہیں. نہ بلے شاہ ان کا نیشنل پوئٹ ہو سکتا, نہ آپ کا دادو میں سکرنڈ کے اندر, نہ فرنٹیئر کے جو بڑے بڑے ریولوشنریز پیدا ہوئے, اس کی اونرشپ ہی نہیں ہے. آپ کا پورا ملک کہتا ہے کہ غفار خان غدار تھا. تو آپ مجھے بتائیے ایک کمیونٹی جو صرف جھوٹ میں یقین کرتی ہے وہ کرے گی کیا؟ جو انڈیا کے مسلمان آپ سے متتے ہیں, آپ سے بہتر ہیں, ان کے گول گپے سنے جھوٹوں کے, تو وہ تو کہتا ہے وہاں پاکستان ہم نے بنایا تھا اب یہاں بنائیں گے. مگر ایک چیز ہے کہ وہ پروفیسر ڈاکٹر مہدی حسن صاحب, شاید آپ ان کو جانتے ہو, ان سے ایک بار کسی نے پوچھا تھا کہ یہ اس سائڈ پہ جو مسلمز رہتے ہیں ساؤتھ ایشیا کے, یہ 21ویں صدی میں کیا کر رہے ہیں کہ مطلب جس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا مجھے تو لگتا ہے کہ یہ 2ری یا 3ری صدی میں رہتے ہیں. تو آپ اس بات سے ایگری کریں گے کہ یہاں کے مسلمان 2ری 3ری صدی میں رہتے ہیں, ابھی تک وہ چیزیں لے کر آ رہے ہیں 1400 سال پہلے والی, اور آگے نہیں بڑھ رہے؟ مسلمان تو رہتا ہی 6ٹھی صدی میں ہے. مسلمان جیسے ہی مسلمان ہوتا ہے وہ بریک لگا دیتا. یہ وہی قوم ہے, وہی لوگ ہیں جنہوں نے ابن رشد کو مارنے کی کوشش کی. انہوں نے ابن خلدون جو فادر آف سوشیولوجی ہے, ہسٹری آف سوشیولوجی ہے, اس کو کافر کہہ دیا. یہاں تو علم دین جو تھا وہ ہیرو بن گیا تھا جب اس نے قتل کیا تھا کسی رنگیلے رسول کے رائٹر پہ. تو ہمیں خون خرابہ, چاقو زنا, خون, گلے کاٹنا, ہاتھ کاٹنا, چابک لگانا, الٹا ٹانگ دینا, it is into the heads of the youngest of our children. پہلا چیز ہے اللہ اکبر, اس کو آپ کہہ رہے ہیں. آپ پہلے اس میں کہہ رہے ہیں کہ God is the greatest. یہ سارے بھگوان جیزس ویزس سب ادھر ہٹا دو بھیا, ختم. جب وہ یقین کر رہا ہے کہ اس کی سیلویشن اسی وقت ہوگی جب وہ مرے گا, یوم قیامت ہوگی, غزوہ ہند مکمل ہوگا, پھر ہم جائیں گے اپنی اڑن کھٹولوں پہ وہاں اوروں کے پاس.
Can you imagine that people genuinely believe that? بالکل کرتے ہیں سر, بالکل بلیو کرتے ہیں. جب بلیو آپ یہ کریں گے کہ آپ کی پہلی گرل فرینڈ آپ کو ملے گی مرنے کے بعد, باڈی آپ کی یہیں رہ جائے گی, آپ گرل فرینڈ مطلب کیا کر لیں گے آپ وہاں جا کے؟ پورے بیٹھی ہوئی ہیں 300 بیٹی. What sort of people are motivated simply by sexuality? یہ مزہ ایسی بات نہیں ہے کہ دنیا کا سب سے زیادہ پون پاکستان میں دیکھا جا رہا ہے پر کیپٹا. وہ ینگ گروپ ہے, انہوں نے what are they? They are nothing. بیٹی کو پیٹتے ہیں اگر بوائے فرینڈ ہو, اور چھوٹے بھائی کو بھیجتے ہیں جا کے دیکھ کے وہ اپنی گرل فرینڈ بنا لے. اس پہ کہہ رہے بڑا تیز ہے یہ, اس کی 3 گرل فرینڈ ہیں. مگر یہی چیز دیکھیں نا کہ یہ ایجوکیشن میں جو ہے کہیں نظر نہیں آتے, بہت زیادہ مطلب کہیں نمایاں نظر نہیں آتے, اور جو 100 یونیورسٹیز ہیں دنیا کی بیسٹ, اس میں بھی کسی ایک بھی جو ہے وہ اسلامک کنٹری میں نہیں ہے, اس پہ بھی کوئی شرمندگی نہیں ہے. تو کیونکہ تعلیم کو یہ سمجھتے ہیں اکنامکس ایز اے سورس آف ریونیو. ایجوکیشن فار اے نان مسلم is a source of knowledge and pursuit of knowledge. Education for the Muslim is pursuit of a wife, a good marriage and a good income. So 60% of Pakistani physicians جن کو MBBS کی ڈگری ملتی ہے وہ لڑکیاں ہوتی ہیں جن کی شادی ہو جاتی ہے. وہ MBBS کر رہی ہیں to get married, not to practice medicine. چی گندے لوگوں کو نہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ ابھی پنجاب یونیورسٹی میں کہا گیا, نہیں پنجاب جہاں پہ کہنا چاہیے بڑا نام ہے ہمارا پنجاب یونیورسٹی کا, اور اس کا ان کو کہا گیا ہے, اور مولانا کوئی کہہ رہے ہیں وہاں پہ کہ جو MBBS کرنے کے لیے لوگ آ رہے ہیں تو کہتے ہیں کہ جو پکچرز بنی ہوتی ہیں میڈیکل کی بکس میں ان کو بھی پردہ ہونا چاہیے, ان کو بھی مطلب دکھیں گے نہیں تو سیکھیں گے کیسے؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ بک کے اندر پردہ کیسے ہوگا. یہ ان لوگوں نے بڑے مسلمان فزیشینز کا قتل کیا ہوا, جو شروع میں جو گولڈن ایج آف عربس سمجھے, مسلمان کو تو میں نہیں سمجھتا, دی عرب گولڈن ایج پروڈیوس سو مینی فزیشینز. وہ یہ نہیں تھا کہ آیت الکرسی پڑھ کے وہ ڈاکٹر ہوئے, ان کو جستجو ملی, سپارک ان میں لگا کہ دنیا ہے کیا, یہاں سے نکل کے دیکھیں کیا ہو رہا ہے, یورپ میں کیا ہے, گڑبڑ کیا ہے, آنا جانا سب. یہ تو وہیں بیٹھ کے چیچا وطنی سے جھنگ اور جھنگ سے واپس چیچا وطنی وہی کر لیں. ادھر کا پیر ذرا بڑا اچھا, انہوں نے کہا نا ہمارا پیر جو قصور میں ہے وہ تو آپ دماغ پڑھ لیتا. آئی ہیو سین اینڈ ہرڈ, داتا گنج کے اندر آپ بچوں کو لوہے کے وہ پہنا دیتے ہیں سر پہ اور کہتے ہیں چوہے ہیں یہ, ڈولے شادے چوہے. کیا آپ سائنٹسٹ نکالیں گے اس ملک میں؟ ایک شخص 70 سال میں یہ عذاب نہیں بند کر سکا بچوں پہ. You take young men and make them into mouse-like creatures. ڈولے شادہ چوہا کہتے ہیں. ہاں, it's horrible. I have been to villages جہاں پورا کا پورا ولیج جو تھا ان کے ہاتھ کے بجائے they had hooves. And this was intermarriage, اور وہ اندھے بھی ہو گئے تھے. سندھ کے نارتھ میں کہیں تھا, ان کو انکلوز کیا ہوا تھا. I'm talking of 78, just before I left Pakistan. ایک مجھے کوئی بتا رہا تھا کہ ضیاء-ال-حق کے زمانے میں وہ ہالی ووڈ کی موویز لگا کرتی تھی تو کوئی بورڈ لگا ہوا تھا صوفیہ لورین کا, تو کسی نے ضیاء-ال-حق وغیرہ نے آرڈر چل دیے کہ ان کو بورڈ کے اوپر شلوار بنا دو صوفیہ لورین کو. تو انہوں نے کہا کہ ادھر تو پہنا دیں گے, فلم کے اندر کیسے پہنائیں گے؟ یہ پوچھ لو ضیاء-ال-حق صاحب سے کہ یہ جو فلم میں کیا ہوگا. تو یہ ذہنیت ہے ان کی. نہیں, ضیاء-ال-حق کی تو اپنی بیگم ایسی تھی کہ ان کو فلمیں دیکھنے کی ضرورت پڑتی تھی, لیکن we have suffered immensely by the sheer notion کہ Mr. Jinnah made an Islamic state. مطلب is people believe in that nonsense. جنہوں نے پاکستان بنایا انہوں نے نام بدل دیا اپنا, بنگلہ دیش کر دیا. آپ یہاں بیٹھے قائد اعظم مزار بنائے بیٹھے ہوئے, اس کے اندر جو کمرے تھے وہ کرائے پہ چل رہے تھے.
by these pimps. तवाइफें रहती थी वहां पे. ये आपने खबर शायद मिस कर दी होगी कहीं. नहीं, मैंने नहीं सुनी ये, क्योंकि वहां तो गार्ड वार्ड खड़े रहते हैं, गार्ड्स की सारे वक्त दिखाते रहते हैं. भाई गार्ड कमरे हैं छोटे छोटे, वहां आप ले आइए, 1 घंटे के लिए पैसे इतने लगेंगे. अच्छा, ये मुझे नहीं पता बिल्कुल. वो है ना, आप तो लेटेस्ट एजुकेटेड हो गए ना मुसलमान, तो वो क्या कहते हैं शादी को मेसार, मैरिज, जो 1.5-2 घंटे के लिए होती है. तो यहाँ आप टोरंटो में जाइए, वहाँ क्या होते हैं मोटेल्स, उसके अंदर मेसार की मैरिज दबदब हो रही 2-2 घंटे के लिए. पढ़ने की इंटरेस्ट कौन है भाई? नहीं, ये तो है इनका एजुकेशन में तो बिल्कुल जीरो है. जो एजुकेशन मिनिस्टर होते हैं उनकी भी बातें सुने तो इंसान सारी पीट ले. लेकिन अगर हम बात करें, आगे बढ़े और हम बात करें रशिया की और यूक्रेन की, तो आप क्या देखते हैं कि किस किस्म की सिचुएशन है? क्या अटैक होने जा रहा है और क्या क्या इससे दुनिया को कोई सबक मिलेगा या कोई नुकसान होगा? कुछ रोका जा सकता है? देखें 1952 शायद प्रेसिडेंट आइजनहावर जब छोड़ रहे थे अपनी गद्दी शरीफ, तो उनकी एक स्पीच है, फेयरवेल स्पीच 10 मिनट की थी, जिसमें उन्होंने अमेरिकन को वार्न किया कि ये माफिया जो है, इनका नेटवर्क ऐसा है कि इनकी प्रोडक्शन फैक्ट्रीज हर कांग्रेसमैन के डिस्ट्रिक्ट में लगी हुई हैं. एंड ही सेड बिवेयर ऑफ द मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स. आज अमेरिका में वही चलता है जो रूलिंग क्लास, जो एस्टेब्लिशमेंट है वो चाहे. ट्रंप जो था, लोग कहते हैं बड़ा राइट विंग था, वो इस मामले के अंदर वो इसीलिए हटाया गया ना कि वो तो सबको अपनी बेवकूफी में नंगा कर देता था कि क्या हो रहा. लेकिन आपके पास बड़े बड़े फिलोसोफर आके वो दिखा के गए थे इराक का, क्या कह रहे थे, वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन, याद है यूएन के अंदर. ये सब के सब दे स्पीक फॉर व्हाट दे आर पेड टू स्पीक. अब इस वक्त यूक्रेन में आपके बाइडेन के बेटे का ठिका है, उसके चाइना में भी है, दोनों से चल रहा है, दोनों की दलाली कमा रहा है एक प्रेसिडेंट का बेटा. और यूनाइटेड स्टेट्स का मकसद है कि ये अफगानिस्तान में तो भागना पड़ा, अब यहाँ जो बंदूक है, बारूद है, ये तक तो बेचना है ना. ये कहाँ जाएगा? वो जो फैक्ट्रियां इनकी अमेरिका की हैं, वो बना के उसको क्या गोडाउन में रखेंगे? वो भी तो कह रहे हैं भाई बमबारी कराओ ताकि ये मिसाइल इस्तेमाल हो. तो दैट इज व्हाट दे आर डूइंग. एंड आप देखिए कि यूक्रेन का प्रेसिडेंट कह रहा है कि कोई ऐसा मसला नहीं, 30 सालों से इनकी 1 लाख ट्रूप्स होती हैं, और वो कह रहे हैं कि आप यहाँ कैसे आए? रूस की फौज रूस में है, और यूक्रेन में बर्तानिया, पोलैंड, अमेरिका, भर का कचरा वहां उलट दिया गया. 500 इसके सोल्जर, 500 उसके सोल्जर. और यूक्रेन को समझिए, बाय द वे यूक्रेन में 2 शहर ऐसे हैं जिनके मेयर पाकिस्तानी है, ये ढूंढ लीजिएगा कहीं. यूक्रेन के यहाँ वेस्टर्न साइड इज कैथलिक एंड द ईस्टर्न पार्ट जो डनबास का एरिया है वो है रशियन ऑर्थोडॉक्स चर्च के. तो जो अमेरिका, जो रूस ने जो एरिया ईस्टर्न यूक्रेन में जब बगावत हुई 2014 में अगेंस्ट द वेस्टर्न कैथलिक पार्ट ऑफ द कंट्री, डोनबास का एरिया था. और ये क्राइमिया बाय द वे, वहां सारे तातर रहते थे मुसलमान. क्राइमियन टार्टर्स को सेकेंड वर्ल्ड वॉर में डिपोर्ट किया गया था सब. क्यों? हमारा तो काम ही है ना, वो कोलैबोरेटर हम बन गए नाज़ीज के. तो दे वर टेकन एंड डिपोर्टेड एंड सेंट टू द ईस्टर्न फ्रंटियर. तो क्राइमिया टुडे was part of Russia at that time, but because the people of Crimea fought against the Nazis and they were Ukrainians, तो रूस जो मॉस्को था, उन्होंने यूक्रेन को एज अ प्रेजेंट, ऐसे ही ये समझे नॉर्थ कराची को दे दिया प्रेजेंट मलीर को, क्योंकि एक ही कंट्री था ना. सो दिस पार्ट ऑफ यूक्रेन वाज हैंडेड ओवर एज अ प्रेजेंट टू
यूक्रेन फ्रॉम रशिया. ये रशिया ने अपना वापस लिया है, क्राइमिया का पेनिनसुला और सब कुछ. लेकिन अमरीकियों की जो एक्सपर्टीज है इन हाउ दे एक्सप्रेस देयर एंगर एंड ड्रामाबाजी जो चलती है कि ये मिनिस्टर उससे कर रहा, वो हुआ वहां पे कि रूस का या यूक्रेन का तो कोई बोलने वाला आता ही नहीं है कहीं. जब भी आता है ऐसी जबान बोल रहा होता है, आपको तो नहीं समझ में आ रहा, ये इंग्लिश में बोल रहे हैं सारी बात. And there will be no war over there except that the Americans will be able to sell armaments and deploy troops. रूस तो अपनी बॉर्डर में है ना, ये जर्मनी और पोलैंड ये सब तो अपने बॉर्डर से बाहर है. लेकिन आप 90% लोगों से पूछेंगे उनको समझ में नहीं आएगा कि रूस क्यों कर रहा है. अरे रूस तो अपने मुल्क में बैठा हुआ. आप यूक्रेन से पूछिए कि उसके पास क्यों फौज आई हुई है, पोलैंड की और जर्मनी की और फ्रांस की और ब्रिटेन की. So it is one of the great modern day subjects that will be studied later on. How US imperialism works. लेकिन यूएस आपको नहीं लग रहा कि कुछ कमजोर हो गया पहले के मुकाबले में? जैसे पहले बड़ा एक सुपर पावर है और समझा जाता था, अब अफगानिस्तान से भी निकलना पड़ा है, बाकी जगह भी जो नया प्रेसिडेंट आया है वो भी इनका तरह कुछ खास स्ट्रॉन्ग नहीं लग रहा. वियतनाम से भी निकले थे, उसमें क्या बात है, निकलने की क्या बात है, थू करके चले जाएं. आप बैठे नहीं थे कोरिया के अंदर, जापान में आप थे, आप पूरा लैटिन अमेरिका में 25 दफा तो मिलिट्री कू कराया इन्होंने. ये बनाना रिपब्लिक जो टर्म है ये लैटिन अमेरिका से ही आती है ना, कि सही अटैक करना था ग्रेनाडा को, फौज गिर गई कहीं और, तो आपकी फौज भी भर्ती होती इस चक्कर में कि इंजीनियरिंग की डिग्री मिल जाएगी, 200 हो जाएगा, वेट सर्विसेज मिलेंगी, ये सब है. कोई वो जोश तो नहीं है कि 9/11 वालों को देख लेंगे. अमेरिका में किसी को पता ही नहीं, आजकल याद ही नहीं है 9/11 हुआ कब था. उसमें फिल्म बनी है? नहीं, फिल्म नहीं बनी. अच्छा, फिर हमें याद नहीं है. पर्ल हार्बर का बताओ. पर्ल हार्बर क्योंकि फिल्में बहुत बनी, इसलिए एवरीबॉडी नोज दैट. सो ऐसे नहीं है कि बहुत तुर्रम खान लोग बैठे हुए वहां. अब वहां अल्ट्रा राइट जो घुसी है, जैसे कनाडा के अंदर, और हर जगह ट्रकों की बारात चल रही है, ये वो एक्सप्रेशन है. अल्ट्रा राइट विंग रिलीजियस मजहब में डूबे हुए, अल्लाह इन्हीं के साथ है, बाकी कुछ नहीं है. बिल्कुल वही यानी अंग्रेजी बोलने वाले मौलवी हैं सारे, जो मिड स्टेट लेवल रेडनेक जिसे कहा जाता है. एंड दे विल कॉज इमेंस हार्म इफ दे आर नॉट स्टॉप्ड. लेकिन जैसे हम इससे पहले बात हम जब कर रहे थे इंडिया की, तो वो एक चीज तो जो आपने कही मिस्टर जिन्ना के वो मज़ार वाली, वो तो खैर मैं चेक करवाऊंगी किसी से. लेकिन साथ ही मैंने एक चीज नोटिस की, मेरा ख्याल था कि जो इंडियन मुस्लिम्स हैं मैं उनको समझ रही थी कि यहाँ के लोगों से बेहतर है. लेकिन जिस तरह की इन्होंने रैलीज निकाली है, पूरा बुरके पहन के ये बाहर सड़कों पे आ गए, तो वो बड़ी अजीब बात लगी. इन्होंने पाकिस्तान बनाया, ये इंडिया के मुसलमानों ने पाकिस्तान बनाया. सिंध में कौन था पाकिस्तान बनाने वाला, या पंजाब में मुस्लिम आ गए ना, जिन्होंने बनाया था वो आ गए. नहीं, ये भी समझिए, जो लियाकत नेहरू पैक्ट हुआ कि रोक दी गई ट्रेनें, उसकी वजह ये थी कि बंगाल ने जब ये देखा कि ये बिहार पूरा 25 करोड़ आ रहा है यहाँ पे, बंगाल को उर्दू लाने के चक्कर में उन्होंने दे कॉट इट वेरी अर्ली, एंड बंगाल हैड द मेजॉरिटी इन पाकिस्तान पार्लियामेंट. उन्होंने कहा ये बंद होगा, अब यहाँ कोई नहीं आएगी महाजिर ट्रेन, जो मीरपुर और मोहम्मदपुर जो ढाका के इर्द गिर्द हैं. जिन्ना साहब ने जाके तकरीर कर दी थी अंग्रेजी में कि आपकी जबान आज से उर्दू है. तो दीज आर दी पीपल हु सेड नो मोर बिहारी ना खप्पन. सिंध में यह नारा था, बिहारी ना खप्पन, यानी कि ये आके उर्दू बोलने वाले सिंध के अंदर सिंधी जबान पे बैन लगवा दिया. यू हैव नो आइडिया. जो कि आप सोचें कि आप कराची में पढ़े, गुजराती बोल रहे हैं, देन वन डे यू कम, you find the language is gone.
لیکن ایک ہندو میجورٹی والی کنٹری کے اندر جو مائنورٹی ہے وہ اتنی پاورفل ہے کہ اس نے جو ہے وہ اس طرح کا ایک حجاب کے اوپر اتنا ہنگامہ کھڑا کر دیا ہے. یہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہندو میجورٹی ہے وہ اتنی ڈفر تھی کہ انہوں نے پاکستان بننے دیا؟ آپ انڈیا کو کچھ زیادہ ترم خان نہ سمجھیں. ہر ہمارے ایڈیٹ کے لیے کم از کم آدھا وہاں بھی ہے. انہوں نے پاکستانیوں نے بامبے پہ اٹیک کیا نا، انڈیا نے کیا جواب دیا؟ اچھا فائل بھیج دو، دوسری فائل بھیج دو. جب فائل کھا گیا ہمارا چوہا، 4 اور بھیجو. فائل بھیجے جا رہے، وہ کھائے. انڈیا کا بیوروکریٹ فائل کھاتا ہے صبح دوپہر شام، فائل کیبنٹ یہ وہ. پاکستانی جو ہے وہ کچھ کرتا ہی نہیں، وہ فائل وہیں رہ جاتی ہے. They couldn't respond to an attack on India. انڈین کیا کر لیں گے؟ سامنے آپ کے سندھ کے اندر بغاوت چل رہی، فرنٹیئر میں ہر کو. بنگلہ دیش آپ کا دوست ہے، آپ اس کو نہیں سنبھال سکتے؟ نہیں وہ تو خیر کہتے ہیں ہم نے بڑے ثبوت دیے تھے، اسپیشلی وہ بامبے اٹیک کے، تو عامر میر صاحب بھی پھنس گئے تھے کیونکہ انہوں نے کہہ دیا جی میں تو مل کر آئے ہوں اجمل کا صاحب کے فیملی سے. تو لیکن اس کے بعد ہوا کچھ بھی نہیں. یہ ہے وہی ویسے کہ بات ہے نا، ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ نے MBA کرنا ہوتا ہے. رنگ گورے کرنے والی کریم والی بیوی چاہیے آپ کو پھر محلہ اچھا چاہیے، پھر بیوی کی ساس کہتی ہے مجھے فلیٹ اچھا چاہیے. پورا انڈیا اس میں لگا ہوا ہے. کیا اس لفڑے میں کون پڑے؟ یہی کہتے ہیں نا. اچھی جگہ فٹ ہو جائے، سیٹ ہو جائے ہمارا بچہ کہیں سیٹ، کہ پھر جب وہ بیوی ان کی ہوں 11:30 بجے پورے دلی بمبئی کے اندر وہ کیا کٹی پارٹیز کرتی رہیں. بس پورا آپ کا انڈیا کا انٹیلیجنس جو ہے وہ کٹی پارٹی کرتا. وہ تو یہاں بھی ہوتی رہتی ہیں لوگوں کی. ارے یہاں تو ہونا ہے، یہاں تو عورت کو نہ بھی کرنا ہو تو وہ روٹی تو بنائے گی نا. 4 بیویاں ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار ہے نا ساری پاکستانی عورتیں. کٹی پارٹی تو اوپر چل رہی تھی، انڈیا کو کاپی کر کے کیا. امن کی آشا میں جاتی ہے نا ماں آنٹیاں، دیکھا اللہ نسیمہ وہاں تو پارٹیاں ہوتی ہیں 11:30 بجے. اچھا ہم بھی کریں گے. وہاں میڈز بھی ہوتی ہیں، ہم بھی میڈ لائیں گے. یار ارے ایک زمانے میں سری لنکن میڈ کا رواج ہو گیا تھا پاکستان میں، تو میرے اپنی فیملی میں کئی لوگوں کے وہ میکسیاں پہن کے گھوم رہی ہوتی تھی کہ جی انہوں نے رکھی ہے تو ہم نے بھی رکھنی ہے. فلپین کی بھی آتی ہیں، ہائی گریڈ کی ہیں فلپینز، چنیوٹیوں کے گھروں میں ہوتی ہیں، بالکل ٹاپ کلاس پنجابی ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس جو وہاں جرنیلوں کے گھر ہوتی ہیں، اور وہ ہاتھ باندھ کے کھڑے رہتے ہیں. صاحب کو چائے میں لاؤ، یوں کرتے نا چٹکی بجا کے. پاکستان چائے لانا یار، کیا بوتھی دیکھ رہے ہو ہمارا. اٹس اے ہورریفک پلیس. غریب آدمی میں کسی کے گھر گئی تھی ابھی کی بات نہیں، کافی ٹائم پہلے، میری کالج فیلو تھی، تو وہ بیٹھ کے اپنے گھر میں نا آواز لگا رہی تھی، اپنے نوکر کو آواز دیتی رہی، وہ آیا ہی نہیں، اس نے سنا نہیں ہوگا کہیں. میں کہا کیا بات ہے؟ کہتی ہے پانی منگانا ہے. ساتھ میں کچن تھا، میں نے کہا اٹھ کے لے لو بھائی جا کے. مگر اس نے 50 آوازیں دی، وہ اٹھ کے نہیں گئی وہ پانی لینے. ساتھ میں بالکل کچن. میں نے کہا پتہ نہیں کیا کام ہے جو چلائے جا رہی ہے. پھر آپ سوال یہ پوچھ رہی ہیں کہ پاکستان میں مسلمان، انڈیا کے مسلمانوں میں کیا جب مائیں ایسی ہیں تو اولادیں کیا وہ اکنامکس پڑھیں گی اور بوائے بن جائیں گی بڑے ہو کے؟ کوئی بھی نہیں بنتا. لیکن پھر بھی سر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، اس لیے کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ الیکشنز کی وجہ سے بھی جو وہاں پہ چل رہے ہیں یو پی اور دوسری اسٹیٹس میں، اس وجہ سے بھی یہ حجاب اور اس طرح کی چیزوں کا ایشو اٹھایا جا رہا ہے اور اس کے بعد غائب ہو جائے گا. مسلمان جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں، ایکٹیوسٹ ہیں، سیمی ہے اور یہ سب ہے، یہ ان کا کیا ہوا ہے، وہ تو سب پتا ہے سب کو. لیکن ہمارا مسلمان اس میں بھی کہے گا دیکھو یہاں ہندو بڑا تیز ہوتا، الیکشن کرا دیا اسی لیے تو یوگی جی جیت گئے، ورنہ ہار جاتے. یو ہیو نو آئیڈیا. ہم دنیا میں جب اسٹوپیڈیٹی ایجاد ہوئی تھی تو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے لوگوں کو بلایا کہ اس میں میری مدد کر دو. اس میں سارے انڈیا پاکستان کے مسلمانوں کی اسپیشل جگہ تھی، جو چولہا جلا رہے تھے، آگ لگاتے تھے. تو اللہ میاں سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ ہو گیا، پک گیا؟ نہیں سر، اس میں تھوڑی بے وقوفی ڈالنا 2 چھٹاک. اس نے کہا اور کیا ڈالنا ہے؟ تھوڑا زہر بھی ڈال دو تاکہ ختم. They have never come out with anything.
اور وہ جو ایک تھا نوبیل پرائز ونر وہ ایسا بھاگا اس کی جان بچا کے بتا وہ جنگ سے آیا تھا جنگ میں گیا. اور اب تو ان کے بیچاروں کے جو یونیورسٹی میں ایک ڈپارٹمنٹ بنایا تھا ان کے نام سے ادھر سے بھی بورڈ ہٹا دیا ہے. ہاں ہاں اتنے پراؤڈ فیل کر رہے ہیں. ہاں بالکل وہاں ہوگا گدا ڈپارٹمنٹ گٹر ڈپارٹمنٹ اس ٹائپ پاکستان ماحول اچھا ہونا چاہیے تھا. ہاں نہیں اور ان کا کچھ ہو نہیں سکتا جب تک یہ ایجوکیشن پہ کام نہیں کریں گے چاہے ہندوستان کے مسلمان ہوں چاہے پاکستان کے. ایجوکیٹڈ پاکستانیوں سے بات کی ہے کبھی؟ کی ہے لیکن اسی طرح کے نکلے. ایجوکیشن نے کچھ بگاڑا نہیں ان کا. نو آپ کا آرڈنری کسان از مور آف این انٹلیکچوئل دین یور relative who has come back with a PhD in engineering from Stanford. بالکل ٹھیک. آپ ہمارے پرائم منسٹر کو ہی دیکھ لیجئے کہاں کہاں کی ڈگری اور باتیں سنیں تو آپ حیران ہو جائیں گے. ہم نے سنا نئی بیوی بھی آ رہی ہے اب پیکج ڈیل جو ہونے والا ہے. ہو سکتا ہے پتہ نہیں. ابھی تو یہ والی تو ناراض ہو کے چلی گئی ہے. کچھ تو گڑبڑ خالی چل ہو رہی گیا ہے نا ایک جگہ خالی ہوگی نا. ویسے آپ کو وہ ہے COVID-19 ہوا ہوا اتنا بول رہی ہیں تو you should take care of it. نہیں سر مجھے 5 دن ہو گئے اور میری بڑی مشکل سے آواز نکل رہی ہے اور کھانسی تو مجھے بے تحاشا اور ٹیمپریچر بھی تو 5 days اور مجھے کہے گئے کہ 5 days اور ایسے ہی رہوں گی. Do you take something for COVID کے لیے کیا کرتے ہیں پاکستان میں؟ پاکستان میں کووڈ کے لیے کیا جو عام بخار کی میڈیسن ہے وہی کھلا کے اور وہی چیزیں دے رہے سب گرم سوپ اور چائے اور یہ وہ. میں کیونکہ اینٹی بایوٹک میں نے نہیں لیا کیونکہ اچھا پتہ نہیں مجھے کیسے ہوا ہے بیکاز میں تو اتنے ماسک لگاتی ہوں اور باہر بھی کم جاتی ہوں. آئی ڈونٹ نو فرام ویئر آئی کیچ اٹ کیونکہ نظر لگ گئی ہوگی. یہ میری مدر ہوتی تو انہوں نے یہی کہنا تھا نظر لگ گئی ہے. تھینک یو سو مچ سر کہ آپ نے جوائن کیا. ٹیک کیئر آف یور ہیلتھ. تھینک یو بہت شکریہ. حافظ.